अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बात करते हैं ऑस्टियोपोरोसिस के रिस्क फैक्टर्स की। ये ऑस्टियोपोरोसिस सीरीज़ का दूसरा हिस्सा है। पहली वीडियो में मैंने ऑस्टियोपोरोसिस के बारे में इंट्रोडक्शन दिया था और इस वीडियो में मैं ऑस्टियोपोरोसिस के रिस्क फैक्टर्स और डायग्नोसिस यानी तशख़ीस के बारे में बात करूँगी। मैं हूँ डॉक्टर ख़ान। मैं अमेरिका में रूमेटोलॉजी प्रैक्टिस करती हूँ। मैंने MBBS किया है और अमेरिकन कॉलेज ऑफ रूमेटोलॉजी सर्टिफाइड हूँ। मैं अमेरिकन कॉलेज ऑफ रूमेटोलॉजी और अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन की मेंबर हूँ। रूमेटोलॉजी वो मेडिकल स्पेशलिटी है जिसमें जोड़, पट्टे, हड्डी और ऑटोइम्यून बीमारियों की तशख़ीस की जाती है और इलाज किया जाता है। तो आज बात करते हैं ऑस्टियोपोरोसिस के रिस्क फैक्टर्स की। ऑस्टियोपोरोसिस एक ऐसी बीमारी है जिसमें हड्डियाँ खोखली होकर आसानी से टूट जाती हैं। इसके रिस्क फैक्टर्स दो तरह के होते हैं। एक अनकंट्रोल्ड रिस्क फैक्टर्स, जैसा कि नाम से ज़ाहिर है कि इसमें इंसान का कोई कंट्रोल नहीं होता। जैसे उम्र बढ़ती जाती है, 50 साल और बड़ी उम्र के लोग और ख़ास तौर पे ख़वातीन और ऐसी ख़वातीन जिनकी माहवारी हमेशा के लिए बंद हो गई है, इनको पोस्ट मेनोपॉजल वुमेन कहते हैं और ये सबसे ज़्यादा ऑस्टियोपोरोसिस का रिस्क रखती हैं और इनको सबसे ज़्यादा फ्रैक्चर्स होते हैं। दूसरे नंबर पे ज़्यादा उम्र, जैसे उम्र बढ़ती जाएगी वैसे ही रिस्क बढ़ता जाएगा और इसमें दोनों ख़वातीन और मर्द हज़रात शामिल हैं। इसके अलावा ऐसे लोग जिनका वज़न कम है, यूरोपियन या एशियन रेस के लोग, अगर फैमिली हिस्ट्री है आपके वालदैन या बहन भाई या और बाकी रिश्तेदारों में किस ऐसे फ्रैक्चर हुए हैं कि जिसमें ज़्यादा चोट नहीं लगी थी, या फिर आपको कोई फ्रैक्चर हो चुका है या आपको ये महसूस हो रहा हो कि आपका कद छोटा होता जा रहा है, ये सारी अलामतें हैं कि आप में ऑस्टियोपोरोसिस का रिस्क बढ़ चुका है और फ्रैक्चर आसानी से हो सकता है। दूसरे रिस्क फैक्टर्स कंट्रोलेबल रिस्क फैक्टर्स हैं। इसका मतलब ये है कि ये आपके बस में है और आप इनको कंट्रोल कर सकते हैं अपनी आदतें बदल कर। जैसे कि आपकी खुराक में कैल्शियम या विटामिन डी की कमी है या ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स और गोश्त है कंज्यूम होता है, या ऐसे मशरूबात जैसे सोडा, कोला वगैरह हैं आप ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो आप इनको कम कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप इनएक्टिव हैं, सिगरेट नोशी करते हैं, शराब पीते हैं, ख़राब आबो हवा में रहते हैं, ये सब चीज़ें ऑस्टियोपोरोसिस का रिस्क बढ़ा देती हैं। याद रखिएगा कि जब भी मैं ऑस्टियोपोरोसिस रिस्क बोलती हूँ, इसका मतलब है फ्रैक्चर का रिस्क। अब और वजूहात की बात करते हैं जो फ्रैक्चर का रिस्क बढ़ाती हैं। उसमें कुछ दवाइयाँ शामिल हैं। सबसे पहले स्टेरॉइड का नाम आता है। स्टेरॉइड एक ऐसी दवाई है जो कि बहुत बीमारियों में इस्तेमाल होती है और ये लिटरली जैसे कहना चाहिए कि ये हड्डी को चुबा डालती है और हड्डी को बहुत कमज़ोर कर सकती है। मैं यहाँ पर आपको फिर बोन रीमॉडलिंग याद करवाऊँगी। इसको मैंने अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। बोन रीमॉडलिंग असल में एक प्रोसेस है जो कि हड्डियों में हो रही है। ऐसे कह लें कि हड्डियों में दो कारखाने हर वक्त काम करते हैं, एक ऑस्टियोक्लास्ट है और एक ऑस्टियोब्लास्ट है। ये दो तरह के सेल्स हैं। ऑस्टियोक्लास्ट एक्टिव सेल्स होते हैं और इनका काम ये है कि जहाँ पे भी कमज़ोर हड्डी या चोट लगी हुई हड्डी नज़र आती है तो उस हड्डी को स्क्रैच करते हैं और डैमेज हड्डी को खा जाते हैं, तो पीछे एक गड्ढा छोड़ जाते हैं। तो कुछ हफ्तों महीनों के बाद ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स आते हैं और उन गढ़ों को मज़बूत हड्डी से भर देते हैं। ये दोनों कारखाने ऑस्टियोक्लास्ट और ऑस्टियोब्लास्ट के एक तवाज़न से चल रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि ये तवाज़न बिगाड़ सकती हैं और जिसकी वजह से ऑस्टियोक्लास्ट बहुत एक्टिव हो जाते हैं और हड्डी को खाना चुबाना शुरू हो जाते हैं और ऑस्टियोब्लास्ट स्लो हो जाते हैं और वो हड्डी को इतना बना नहीं पा सकते, तो उस वजह से हड्डी खोखली होना शुरू हो जाती है और ऑस्टियोपोरोसिस होता है। बिल्कुल इसी तरह से स्टेरॉइड काम करता है। ये ऑस्टियोक्लास्ट और बाकी और मैकेनिज़म्स की वजह से वहाँ पे हड्डी कमज़ोर करना शुरू हो जाता है। दूसरी दवाई जो आम इस्तेमाल में आती है वो है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स, जैसा कि नेक्सियम। हमारे पेट में
تیزاب ہے، ایسڈ ہے، اور اگر جب ہم کھانا کھاتے ہیں وہ پیٹ میں جاتا ہے اور وہ جو تیزاب ہے اس کھانے کو توڑتا ہے اور اس سے منرلز لیتا ہے، جیسا کہ کیلشیم ہے یا فاسفورس ہے، اور یہ کیلشیم وغیرہ جذب ہوتے ہیں پیٹ سے اور پھر ہڈیوں میں جاتے ہیں اور وہاں پہ یہ مدد کرتے ہیں ری ماڈلنگ پروسیس. تو بیسیکلی یہ بناتے ہیں ہڈی وہاں پہ جا کے. اب اگر ہم نے نیکسیم لینا شروع کر دی ہے تو اگر کچھ عرصے کے لیے لے رہے ہیں تو اس سے تو کوئی اتنا فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر یہ سالوں سال لیتے جا رہے ہیں تو اس سے کیلشیم کی ایبزارپشن اور باقی منرلز کی ایبزارپشن پیٹ سے کم ہو جاتی ہے، تو ہڈی میں کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے، اور اس سے جیسا کہ میں نے پہلے بتایا ری ماڈلنگ کا توازن خراب ہو جاتا ہے اور ہڈی کمزور ہو جاتی ہے. ایک اور بات بتانی ضروری ہے یہاں پر کہ ہڈی میں 50% میٹرکس اور کالیجن ہوتا ہے اور 50% منرل جیسے کیلشیم، بورون، فاسفورس وغیرہ ہوتے ہیں. ہڈی کو لچک کالیجن دیتے ہیں اور ہڈی کو مضبوطی منرلز دیتے ہیں، اور اگر کسی بھی وجہ سے منرلز نہیں ہیں تو ہڈی کمزور پڑنا شروع ہو جاتی ہے. چلیں اب واپس چلتے ہیں رسک فیکٹرز کی طرف جو کہ فریکچر کر سکتے ہیں. تو اس میں اور بھی دوائیاں ہیں جیسے کہ بلڈ پریشر کی دوائیاں، ڈائیوریٹکس، ڈائبٹیز کی دوائیاں، کینسر کی دوائیاں، اور اس کے علاوہ کچھ بیماریاں ہیں جو فریکچر رسک بڑھا دیتی ہیں جیسے کہ تھائرائیڈ کی بیماری، گردوں کی اور جگر کی بیماری، کینسرز مختلف طرح کے جیسے لمفوماز، انفلیمیٹوری ڈیزیزز جیسے کہ رومٹوئڈ آرتھرائٹس، لوپس، اور میل ایبزارپشن سنڈروم. میل ایبزارپشن سنڈروم ایک ایسی بیماری ہے جس سے بچوں میں بھی ہڈی فریکچر ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور بھی وجہیں ہیں کہ اگر کوئی انسان کسی بیماری کی وجہ سے چلنے پھرنے سے معذور ہے تو اس میں بھی ری ماڈلنگ کا توازن بگڑ جاتا ہے. لیکن خاص طور پہ خواتین جو پوسٹ مینوپازل ہیں جن میں ایسٹروجن اور پروجسٹرون کم ہو گیا ہے، یا مرد حضرات جس میں ٹیسٹوسٹیرون کم ہو گیا ہے، تو اس کی وجہ سے فریکچر کا رسک بہت بڑھ جاتا ہے. ایک اور نئی چیز ہے کہ کسی بھی طرح کا سٹریس ہو، جیسے آپ سو نہیں پا رہے ہیں، تو اس صورت میں جسم ایک ہارمون پیدا کرتا ہے جس کا نام ہے کورٹیزول. کورٹیزول قدرتی طور پہ پیدا ہوتا ہے لیکن اگر زیادہ پیدا ہوتا ہے تو اس سے نقصان ہوتا ہے، اور کورٹیزول اصل میں اسٹیرائڈ ہی ہے. اس کے وہی نقصانات ہو سکتے ہیں جیسے کہ اگر آپ اسٹیرائڈ کی گولی یا انجیکشن لیں، اور آپ کو جیسے پتہ ہے کہ اسٹیرائڈ کسی بھی طرح کو ہڈی کے لیے خراب ہے. زیادہ تر آسٹیوپوروسس کے جو فریکچرز ہیں وہ گرنے سے ہوتے ہیں، تو گرنے کی روک تھام بھی ضروری ہے. اگر نظر کمزور ہے یا پٹھے کمزور ہیں، چال یا بیلنس ٹھیک نہیں ہے، ایسی دوائیاں لے رہے ہیں جن سے نیند آتی ہے، یا بلڈ پریشر لو ہو جاتا ہے، یا ڈی ہائیڈریشن ہے، یا وٹامن ڈی کی کمی ہے، ان سب وجوہات کی وجہ سے آپ کے گرنے کا خدشہ زیادہ ہو جاتا ہے اور اس کی وجہ سے فریکچرز کا بھی خدشہ زیادہ ہو جاتا ہے. اب ہم آتے ہیں کہ کس طرح سے اس بیماری کی تشخیص کی جائے. یہ یاد رکھے گا کہ پہلا فریکچر ایک بڑا رسک فیکٹر ہوتا ہے، یعنی کہ اگر ایک دفعہ فریکچر ہوا تو آپ میں زیادہ فریکچر ہونے کا خدشہ ہے. تو ہمارے یہاں پر گول ہے کہ آسٹیوپوروسس کی تشخیص پہلے فریکچر سے بھی پہلے کر لینی چاہیے. ایک افسوسناک بات یہ ہے کہ آسٹیوپوروسس خطرناک بیماری تو ہے، لیکن اس بیماری کے بارے میں زیادہ تر لوگ جانتے نہیں ہیں، اور میں بات کر رہی ہوں پوری دنیا کی اور خاص طور پر ترقی پذیر ملکوں میں جیسا کہ پاکستان. میری نظر سے کچھ آرٹیکلز گزرے جو کہ پاکستان میڈیکل جرنلز میں چھپے، اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان میں لوگوں کو آسٹیوپوروسس کے بارے میں بہت کم معلومات ہیں. دوسرا، غذا میں کیلشیم اور وٹامن ڈی کی کمی، ایکسرسائز نہ کرنا، اور پور سوشو اکنامک کنڈیشنز ہیں. جو ابھی تک ان ریسرچ میں معلومات ہوئی ہیں، اس حساب سے یہ پتہ چلا ہے کہ وہ خواتین جو پری مینوپازل ہیں، مطلب یہ ہے کہ جن کی ماہواری بالکل بند ہونے والی ہے، ان میں 18%
اور جو خواتین پوسٹ مینوپازل ہیں، مطلب یہ کہ جن کی ماہواری ہمیشہ کے لیے بند ہو گئی ہے، ان میں 50% رسک ہے کہ ان کو آسٹیوپوروسس کا فریکچر ہو جائے گا۔ میں اس ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ تیسری ویڈیو میں آسٹیوپوروسس کی تشخیص کی بات ہوگی، جس کو میں نے آسان لفظوں میں سمجھایا ہے، اور یقیناً آپ کو سن کر فائدہ ہوگا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا اور آپ آج سے ہی کوشش شروع کر دیں گے اپنی عادتیں بدلنے کی اور اپنی صحت کو بہتر بنانے کی۔ کسی نے کہا ہے کہ یہ خود غرضی نہیں ہے کہ آپ اپنا خیال رکھیں، کیونکہ آپ اپنا خیال رکھیں گے تو آپ اپنوں کا بھی خیال رکھیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے، اور اگر کوئی کامنٹس یا سجیشنز یا سوالات ہیں تو ضرور لکھیے گا۔ آپ سے اجازت چاہوں گی۔ بہت شکریہ۔ اسٹے ٹیونڈ۔ فی امان اللہ۔